پیپلز پارٹی کے دفتر ماڈل ٹاؤن میں قمر زمان کائرہ کی میڈیا سے گفتگو. پاکستان پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے صدر نے حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا. قمر زمان کائرہ نے کہا کہ وزیراعظم کو سانحہ ساہیوال کے لواحقین کے زخموں پر مرہم رکھنا چاہیے. عمران خان لاہور آنے کے باوجود مقتولین کے ورسا سے ملنے ان کے گھر نہ گئے. معاملے پر فوری جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ان خاندانوں کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے اور جوڈیشل کمیشن جو ان خاندانوں کا مطالبہ ہے, ساری قوم کا مطالبہ ہے, وہ بنایا جائے اور اس واقعے کے پیچھے جن لوگوں نے یہ غلطی, کوتاہی, زیادتی جو بھی کی ہے ان کو اس کی سزا ملے. رہنما پیپلز پارٹی نے کہا کہ اپوزیشن میں بیٹھ کر باتیں کرنے اور حکومت میں آ کر عملی کام کرنے میں فرق ہے. شیخ رشید پیپلز پارٹی کے خلاف جو زبان استعمال کر رہے ہیں وہ شرمناک ہے. حکومت لوگوں کی نوکریوں کے پیچھے پڑی ہے. 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ پورا کیا جائے. ملک کے اندر عمومی طور پہ جو اس وقت جاب مارکیٹ شرنک ہو رہی ہے, 1 کروڑ نوکریاں دینے والوں کو اس پہ سوچنا ہوگا. اور میڈیا کی جاب جو شرنک ہو رہی ہیں ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں. قمر زمان کائرہ نے بتایا کہ پیپلز پارٹی ملک بھر میں یوم یکجہتی کشمیر بھرپور انداز میں منائے گی. کیمرامین ارسلان اسلم کے ساتھ علی ارباز, لاہور نیوز.